سیمیا سینٹر کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے نمائندے شیخ مسعود ظہیر میلسی کی رپورٹ کے مطابق میلسی کے عظیم سپوت محمد عثمان جو نہ صرف خود تھیلیسیمیا کے مریض تھے بلکہ راؤ تنویر، راؤ توقیر، راؤ شاہد کے ہمراہ تھیلیسیمیا کے متاثرہ مریضوں کے علاج معالجے کے لیے تحصیل میلسی میں ایک بھرپور تحریک چلائی. ان کی کاوشوں سے میلسی میں بلڈ بینک اینڈ تھیلیسیمیا سینٹر کی بنیاد ڈالی گئی اور آج یہ ادارہ 150 تھیلیسیمیا کے مریضوں کو فوری بلڈ سمیت دیگر علاج معالجہ فراہم کر رہا ہے. عثمان مرحوم نہ صرف ہمارے ادارے کا ایک عظیم کارکن تھا بلکہ متعدد صلاحیتوں کا مالک تھا. یہاں تک کہ اس کا انتخاب ایوان صدر میں تھیلیسیمیا سیمینار کے لیے کیا گیا. 23 مارچ 2020 کو میلسی بلڈ بینک اینڈ تھیلیسیمیا سینٹر کا کارکن عثمان مرحوم کی والدہ جن کا تعلق میلسی سے ہے اوارڈ وصول کرے گی. کچھ لوگ محمد عثمان کے نام سے ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں اور عثمان کے نام سے جعلی وارث اور اوارڈ کو اپنے اداروں کے کھاتوں میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم اس امر کی نہ صرف مذمت کرتے ہیں بلکہ تردید کرتے ہیں اور عوام کو مطلع کرنا چاہتے ہیں. عثمان مرحوم میلسی بلڈ بینک اینڈ تھیلیسیمیا سینٹر کا کارکن تھا. میلسی بلڈ بینک اینڈ تھیلیسیمیا سینٹر کے نام سے اوارڈ عثمان مرحوم کی والدہ وصول کرے گی. آئیے مزید تفصیلات جانتے ہیں اس ویڈیو رپورٹ میں. محمد عثمان جو کہ تھیلیسیمیا کا مرض میں لاحق تھا اس کی وفات ہوئی رمضان شریف کے اندر اور وہ ایوان صدر کے نصیب کر کے آیا اور صدر صاحب نے اناؤنسمنٹ کی ہے 23 مارچ 2020 میں اس کو ایوارڈ دیا جائے گا اور یہ ایوارڈ تھیلیسیمیا سینٹر کے تمام بچوں کے مقدار ہیں جو یہاں پر عثمان نے اپنی بیماری کے ساتھ لڑتے ہوئے اس کی بنیاد رکھی. آج یہاں پر سینٹر پہ عثمان نے بنیاد رکھی تھی. آج وہاں پر 150 سے زائد بچے زیر علاج ہیں اور یہ ایوارڈ جو ہے میلسی بلڈ بینک تھیلیسیمیا سینٹر کے ساتھ ساتھ تمام بچوں کے نام پہ. ہم مقامی حوالے سے یہ کہنا چاہیں گے کہ عثمان کے نام کو کچھ این جی او جو ہے اپنے نام سے کیش کروانا چاہتی ہے, اس ایوارڈ کو اپنے نام سے نامزد کرنا چاہتی ہے, جبکہ اس کے حقدار اصل وہی ادارہ اور وہ بچے ہیں جنہوں نے شروع سے لے کر آج تک ان کا ساتھ دیا اور آج قدم بہ قدم پر آج چھوٹے اس علاقے کے اندر, اس رورل ایریا کے اندر 150 سے زائد بچے جو ہیں وہ سینٹر میں زیر علاج ہیں.